أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم ولو شاء الله لذهب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, آج انشاءاللہ عز و جل سورۃ البقرہ آیت نمبر 20 پڑھیں گے. ناظرین, اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئکن کو ضرور دبا دیجیے گا, اور آن لائن قرآن پاک پڑھنے کے لیے ہمارے دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ عز و جل قرآن پاک کی تعلیم بہترین انداز میں تجوید کے ساتھ دی جاتی ہے. آئیے ورڈ بائی ورڈ پڑھ لیتے ہیں. یکاد البرق يَخْطَفُ يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ كلما أضاء لهم مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم وإذا أظلم عليهم وإذا أظلم عليهم قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله ولو شاء الله ولو شاء الله لذهب ولو شاء پڑھ لیتے ہیں. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما
لا أظلم عليهم ولو شاء आगे पढ़ते हैं। बिसमईहिम व अबसारिहिम व अबसारिहिम बिसमईहिम व अबसारिहिम इन अल्लाह بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا والذين من قبلكم والذين من قبلكم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون لعلكم تتقون أي مكمل آيات پڑھ لیتے ہیں يا أيها الناس اعبدوا
رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. صدق الله العظيم. ناظرین، آج ہم نے سورۃ البقرہ آیت نمبر 21 تک مکمل کر لی. کل انشاءاللہ عزب نیکس اپسوڈ لے کر حاضر ہوں گے. ناظرین، اگر ابھی تک ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئکن کو ضرور دبائیے گا، اور ہماری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو جائے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.